السلام علیکم ناظرین، اس ٹائم ہم تبلیغی اجتماع کرک کے اندر ہیں. آپ خود دیکھ سکتے ہیں کہ لوگوں کا ٹاٹے ماتا اور سمندر، یہ مدر پلازا کا پل انڈس ہائی وے کے اوپر، اور اس کی دوسری طرف دیکھیں لوگوں کو. یہ کہا گیا تھا کہ تقریباً 3.25 لاکھ کے قریب بستروں کا انتظام کیا گیا تھا. جو بستروں کے لیے جگہ رکھی گئی تھی وہ تقریباً 3.25 لاکھ تھی، اور لازمی بات ہے یہ سب بستروں کی جگہ تھی تو لازمی بات ہے 3.5 لاکھ تک ان کی گنجائش تھی لوگوں کی. آج تو دعا ہے یقیناً یہ آبادی جو ہے، یہ جو پاپولیشن ہے، یہ 4 لاکھ کو یقیناً کراس کر چکی ہوگی. ہمارے سیاسی لیڈر اکثر و بیش کہتے ہیں کہ ٹاٹے ماتا و سمندر. جو لوگ ہیں ان کو دیکھیے، اب خود ہی دیکھ لیجئے کہ اس کو کہتا ہے ٹاٹے ماتا و سمندر. لوگوں کے ساری سر نظر آ رہے ہیں، آپ خود ان کو دیکھ سکتے ہیں. اللہ کا جو دین ہے اس کو آگے پلانا ہم سب کا فرض ہے، اس لیے اس ویڈیو کو شیئر کریں اور خود ہی دیکھ لیجئے. نہ اس کے لیے کسی نے ایڈورٹائزنگ کی، نہ کوئی اخبارات میں اشتہار گئے، کچھ بھی نہیں گیا، لیکن پھر بھی آپ کو دیکھ سکتے ہیں کہ جب اللہ چاہے جس جگہ کو کامیاب بنانا چاہے تو پھر اس کو کامیابی سے کوئی نہیں روک سکتا. یہ سامنے آپ کو یونیورسٹی دکھ رہی ہوگی، خوشحال یونیورسٹی. یہ بہت دنیا آئی ہوئی ہے، بہت زیادہ. اور میں اس کے علاوہ ڈسٹرکٹ کرک کی جو ڈی سی اور ڈی پی او صاحب، بہت زیادہ شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں ان کا کہ انہوں نے بہت ہی زبردست انتظامات کیے. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ کوئی بھی ناخوشگوار واقعہ درپیش نہیں آیا. سلام ہے ڈی سی صاحب کو اور سلام ہے ڈی پی او صاحب کو، جنہوں نے اپنی راتوں کی نیند خراب کی اور انتظامات کو آخری موڑ دینے کے لیے، آخری پوائنٹ تک پہنچانے کے لیے انہوں نے بخوبی اپنی ڈیوٹیاں سر انجام دی. سلام ہے ان سپاہیوں کو جو روڈوں پہ کڑے رہے، صبح سے شام تک 12-12 گھنٹے کی ڈیوٹیاں دے رہے تھے. ریلی بہت زیادہ اپریشیشن کے قابل ہیں یہ لوگ، ان کی جتنی تعریف کی جائے کم ہے. اور اس کے علاوہ جو تبلیغی مرکز ہے کرک کا، ان کی جو انتظامیہ تھی ریلی بہت ہی زبردست انتظامات ہیں ان کی بھی. سو تھینک یو سو مچ، مجھے دیجیے اجازت کیونکہ لوگوں نے دعا کر لی ہے اور اب یہ جا رہے ہیں اپنے گھر کی طرف. 3 دن کا اجتماع تھا جو کہ اللہ کے حکم سے خیر و عافیت سے ختم ہوا. تھینکس الاٹ.